चेस कर रहा है जो कभी पहले किसी ने नहीं चेस किया है। मैं सिर्फ ये गुजारिश आपके सामने करूँगा कि ये अंडरस्टैंडिंग गलतफहमी है लोगों की कि इलेक्शन कमीशन को नहीं सुना गया था। जो हमारी हियरिंग 26 तारीख को हुई थी वो 4 घंटे पे हियरिंग हुई थी। उस वक्त हमारी पिटीशन में न उस वक्त न अभी न वफाकी हुकूमत पार्टी है न सूबाई हुकूमत पार्टी है। उस वक्त इलेक्शन कमीशन के बिहाफ से इलेक्शन कमीशन के सारे आर्गूमेंट्स उनके एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने 1.5 घंटे बहस की है और उस बहस में उनकी सारी कंटेंशन रिप्रोड्यूस है। उस जजमेंट को डिफेंड कर रहा था वफाकी हुकूमत के बिहाफ से वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा एडिशनल अटॉर्नी जनरल जिसकी हाजिरी लगी है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने उस आर्डर को कभी इम्प्लीमेंट नहीं किया था। यह पहली मरतबा मैंने देखा है कि एक आईनी इदारा हाई कोर्ट जाता है और कहता है कि स्टे वेकेट करो, उससे कबल कि उस आईनी इदारे ने उस स्टे को इम्प्लीमेंट किया हो। इंस्टेड इलेक्शन कमीशन ने एक नया शेड्यूल इशू किया था कि आपकी जो रिज़र्व सीट्स की स्क्रूटनी है हम इसको 13 तारीख तक लेके जाएंगे। मैं समझता हूँ कि पीटीआई से बल्ला लेना इस लेजिटिमेसी का बहुत बड़ा क्वेश्चन आएगा आपके इलेक्शन का। 227 रिज़र्व सीट आप हमसे नहीं ले सकते। आप बल्ला लेंगे तो आपके इलेक्शन को दुनिया कभी रिकॉग्नाइज नहीं करेगी। आप इस मुल्क के 859 सीट्स पे अगर आप इलेक्शन करवाएंगे इंडिपेंडेंट तो आपने बुनियाद रखी है और आप बुनियाद रखेंगे करप्शन की, हार्स ट्रेडिंग की, जिसके बारहा मजम्मत की गई है, जिसकी सबकी सुप्रीम कोर्ट बारहा कह चुकी है कि एक स्टेबल हुकूमत के लिए इस नासूर को आपको ख़त्म करना होगा। मैं समझता हूँ कि ये डिसीजन उजलत में दी गई है, लेकिन हम इंशाअल्लाह ताला इसके ख़िलाफ़ आज ही फैसला करेंगे। हम सुप्रीम कोर्ट ही जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और जितनी जल्दी सुप्रीम कोर्ट इसका फ़ैसला करेगी ताकि स्टेबिलिटी भी आ जाए और ये वाज़े हो जाए कि कौन सी पार्टीज़ इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तो कह चुकी है कि एक पॉलिटिकल पार्टी से उसका निशान लेना उस पॉलिटिकल पार्टी के डिसोल्यूशन के मुतरादिफ है। तो सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त है इंशाअल्लाह कल ही हम आपके अदालत आएंगे, मेहरबानी फरमा ले और जल्दी से हमें भी सुन ले। साहब ये बताइएगा कि अब तो बला फिर वापस हो गया, जो आपके उम्मीदवार हैं, ज़ाहिर है आप अपने कल कहा कि हम आम सिंबल पर भी इलेक्शन लड़ सकते हैं, लेकिन एक ओपिनियन ये आ रही है कि जो आपके उम्मीदवार अब इलेक्शन लड़ेंगे वो अलग-अलग इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़ेंगे। तो इस बारे में क्या देखिए, सुप्रीम कोर्ट अगर हमारा बल्ला बहाल नहीं करती और हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं रहता तो ऑब्वियसली फिर इंडिपेंडेंट की हैसियत यही है कि हर उम्मीदवार को एक अलग से निशान मिलता है। देखो, इससे वोटर भी कंफ्यूज होंगे, डिसएनफ्रेंचाइज भी होंगे। सिस्टम जो भी जीतेगा उसमें डेमोक्रेसी की हार होगी, उसमें सिस्टम का हार होगा, उसमें जमहूरियत की हार होगी, उसमें एक स्ट्रांग पार्लियामेंट की हार होगी। ऐसा न कीजिएगा। सर ये बताइएगा, ख़ास तौर पे आपका बयान जो आज बहुत डिस्कस हो रहा है, IMF के साथ आपकी मुलाकात होती है और क्या आप लोगों ने एक कंडीशन सेट कर ली है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होते तो PTI की जो सपोर्ट IMF वायदे के साथ है वो विड्रॉ कर ली जाएगी? देखिए, मैं आपको एक मिनट में आपको एक बताता हूँ। मैंने इस पर स्टेटमेंट हमने दिए और 12 मरतबा दिए और हम हर मरतबा ये कहते हैं कि इकानमी आपकी ख़राब हो जाएगी अगर आप फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन नहीं कराएंगे, और आपकी लेजिटिमेसी का भी क्वेश्चंस होगा। जो भी गवर्नमेंट आएगी ऐसी इलेक्शन के नज़र में उनकी लेजिटिमेसी का भी बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा। कल की स्टेटमेंट जो नुसरत जावेद साहब से मंसूब है, नहीं कल मेरी मीटिंग हुई है IMF से, उससे पहले मेरी ज़रूर मीटिंग हुई थी। कल जो मीटिंग ये कह रहे मेरी कोई मीटिंग नहीं हुई IMF से। कल मेरा इंटरेक्शन इंटरनेशनल मीडिया के साथ था, न हमने IMF को कल डिस्कस किया है न उसके स्टेटमेंट के से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट दी है। तो ये स्टेटमेंट है, जो स्टेटमेंट है ये नुसरत जावेद साहब की, ये मैं समझता हूँ गलत है, सही नहीं है। क्योंकि कल न मेरी मुलाकात हुई है, न हमने कोई ऐसी स्टेटमेंट दी है, न हमने ये कहा है कि हम अपना जो सपोर्ट है वो वापस लेंगे। हमने ये नहीं कहा। हम कहते हैं इकानमी को बेशमूल IMF के प्रोग्राम को नुकसान पहुँचेगा। जब मुल्क में जमहूरियत नहीं होगी, जब आप खरीद व फरोख्त खुद पार्लियामेंट के अंदर करोगे तो आप इकानमी को कैसे स्टेबल करोगे? 80% सपोर्ट वाली पार्टी बाहर होगी, 20% सपोर्ट वाली पार्टीज़
اور ان کی زیرو کریڈیبلٹی کے ساتھ جب پارلیمنٹ میں ہوگی تو یہ بہت بڑا نقصان ہوگا. ایسی جمہوریت نہیں سن سکتا. یہ ہماری پالیسی سٹیٹمنٹ ہے. نصرت جاوید کی سٹیٹمنٹ آج سمجھتا ہوں کہ وہ ایک سیزن جرنلسٹ ہے, اس کو چاہیے تھا اسٹیٹمنٹ کرنے سے پہلے اس کی وہ تصدیق کرتے یا ایٹ لیسٹ ہمیں کال کر دیتے تو ہم بھی ان کو کہتے کہ ہماری کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. سر خان صاحب پہ آج ایک اور چارج فریم ہو گیا, کس طرح سے آپ ان ساری چیزوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. میں نے ہسٹری میں پہلی مرتبہ دیکھا کہ الیکشن کمیشن وہاں سے چل کر کے اتنے ہارڈ ٹائم میں آ کر کے صرف آپ انڈائٹ کرا رہے. یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. دنیا کو دکھانا ہے میں نے انڈائٹ کر لیا, لیکن یاد رکھنا آپ خان صاحب پہ اور کتنی انڈائٹ لگائیں گے. آپ پہ عوام انڈائٹ کر چکی ہے چوری کا, اور انشاءاللہ 8 فروری کو آپ سزاوار ہوں گے. یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ بھی اگر بلے کو ریسٹور نہیں کرتی اس کے بعد ظاہر آزاد ہی لڑیں گے آپ کے امیدوار جو ہیں, تو دیکھیں آپ کیا کنسیڈر کریں گے آپ آزاد امیدوار آپ کے جو ہیں؟ دیکھیں ہم بائیکاٹ بوائیکاٹ کی طرف ہم کسی صورت نہیں جائیں گے. ہم سپریم کورٹ سے بھی استدعا کریں گے کہ ضروری نہیں اگر آپ خواہ اس بلے میں کوئی خاص بات ہے آپ ہمیں کوئی اور نشان دیتے ہیں. قانون یہی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اور ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے پاس ایک کامن سمبل ہونا چاہیے, ایک ہی سمبل ہونا چاہیے چاہے وہ ہمارا جو بھی ہے, وہ سمبل ہونا چاہیے پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ. اور آپ اگر ریکال کرنا چاہتے یہ ریکال نہیں کر سکتے. مجھے کبھی یقین ہے کہ سپریم کورٹ اس کو, ویسے بھی یہ میٹر ریزالو ہونا ہی تھا سپریم کورٹ میں, سپریم کورٹ اس میٹر کو ایسے جانے نہیں دے گی. یہ جمہوریت کے آنے والے, میں سمجھتا ہوں کہ آن بہاف آف اور فیوچر, چلڈرنس فیوچر, یہ ہماری ایک اوبلیگیشن ہے جمہوریت کو استحکام دینے کے لیے. میں نہیں سمجھتا سپریم کورٹ کبھی بھی اس بات کو کنسیڈر کرے گی کہ الیکشن سے ہم سے جو الیکشن کا سمبل ہے وہ واپس لیا جائے. میں اتنا کبھی آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ مجھے الحمدللہ مور دین 90% یقین ہے سپریم کورٹ ہمارا بلہ ریسٹور کروائے گی. اگر فار ایگزامپل نہیں کرتی تو اگر فار واٹ ایور ریزن نہیں بھی کرتی پھر بھی ہم الیکشن میں تو جائیں گے, لیکن یہ جمہوریت کا نقصان ہوگا. یہ دیکھو ہارس ٹریڈنگ کی بنیاد ہوگی. یہ میں سمجھتا ہوں جتنا نقصان آپ کرے اکانومی کا اس کا ہوگا. اگر آپ لاہور کی مثال لے لیں, وہاں آپ کی کتنے سیٹیں ہیں؟ 14 آپ کی نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہیں. وہاں آلموسٹ 28 آپ کے پاس جو سیٹس ہیں وہ پروونشل اسمبلی کی ہیں. ایک سیٹ پہ آپ کے جو 5 6 کینڈیڈیٹ لڑ رہے ہوں گے تو 100 نشانات پہ آپ الیکشن لڑ رہے ہوں گے تو لوگ بھی کنفیوز ہوں گے, پارٹیاں بھی کنفیوز ہوگی, ہمارا ووٹر سپورٹر کنفیوز ہوگا. تو آپ نے ایک پولیٹیکل پروسیس سے ایک پولیٹیکل پارٹی کو انڈائریکٹلی آلموسٹ نکال دیا, جو کہ اللیگل ہے میں سمجھتا ہوں. سر آن اے لائٹر نوٹ آپ کے ساتھ جو ہے وہ کور کمیٹی کے اور ممبرز موجود ہیں. اگر بیٹ کا نشان جو ہے وہ نہیں تو پھر کوئی دوسرا نشان کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھو دوسرے نشان پہ تو دیکھیں گے, لیکن کیا اگر ہم سے نشان لیا جاتا ہے وہ پلان بی تو ضرور ہوگا, ہم کنسیڈر کریں گے. لیکن آگے کیا ہوتا ہے, سب سے پہلے ویسے ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہے کہ وہ سپریم کورٹ اس پہ جو بھی ہم کریں گے تو ایکشن کر لے. دیکھیں عدلیہ میں جلدی ہونا چاہیے تھا. ایک بات یہ بتاؤں آپ کو, جب لاسٹ ٹائم پشاور ہائی کورٹ میں بھی ہیئرنگ ہوئی تھی, پشاور ہائی کورٹ نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ ڈی بی سن سکتی ہے, سنگل جج نہیں سن سکتا. سنگل جج آپ کو صرف سٹے دے سکتا ہے. اور یہ پوچھا گیا تھا کہ فرسٹ اویلیبل ڈی بی میں یہ کیس رکھے تاکہ فیصلہ ہو. اس وقت بھی ہم چاہ رہے تھے کہ 1 ہم 2 کو اس دن فیصلہ ہو جاتے ہیں کہ جو بھی ہے ایک طرف ہو جائے یہ مسئلہ اینڈ وی پروسیڈ فردر. اس وقت بھی یہ رکھا تھا. بھائی یہ ایکسٹریم بائس آف دی الیکشن کمیشن شو کر رہا ہے الیکشن کمیشن کہ امپلیمنٹ کیے بغیر آپ جاتے ہیں کورٹ میں, اور صرف ایک پارٹی کے خلاف آپ جاتے ہیں, باقی پارٹیوں کے خلاف نہیں جاتے. پی ایم ایل ان نے آپ سے ریکارڈ پہ 21 دن کا ٹائم مانگا, آپ نے 60 دن ٹائم دیے تھے الیکشن کرنے کے لیے, آپ نے 7 مہینے ہمارے آرڈر کو روکے رکھا تھا. یہ بھی عوام کی عدالت میں آپ کو جواب دینا ہوگا. بیرسٹر صاحب بقول آپ کے ایک سنگل پارٹی کو بالکل علیحدہ کیا جا رہا ہے, آپ پولیٹیکل پارٹی ہیں, آپ کے اتحادی کی درجے اس ملک میں بہت ساری سیاسی جماعتیں ہیں, ان کے ساتھ ڈائیلاگ کوئی ایسی آپشن موجود ہے کہ آپ بھی اس سسٹم میں داخل ہوں اور بہترین؟ دیکھیں ڈائیلاگ ہر وقت ہونا چاہیے. ڈائیلاگ پولیٹیکل پارٹیز کرتی رہتی ہیں, اگر ڈائیلاگ کی طرف جاتا ہے ضرور ہونی چاہیے. ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم ڈائیلاگ نہیں چاہتے, لیکن کس گراؤنڈ پہ ہم نے ڈائیلاگ کرنا ہے؟ الیکشن کے لیے, الیکشن کی فریڈم کے لیے, الیکشن کے ایک دن پہ ہونے کے لیے, الیکشن سب کی پارٹیسپیشن کے لیے, لیول پلینگ فیلڈ کے لیے. ہم تو انکنٹیسٹ الیکشن کرنا نہیں چاہتے. ہم تو کہہ رہے ہیں ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے, اگر نہیں بھی تو انڈر 19 لڑائیں گے, براب سے لڑائیں گے, جگہ آپ کو خالی نہیں چھوڑیں گے. یہ وہ انڈر 19 سے بھی گھبرائے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ ان کی شکست ہوگی 8 تاریخ کو, دیکھتے جائیے گا. بیرسٹر صاحب خلائی مخلوق سے ملاقاتوں کی باتیں چل رہی ہیں,
کیا آپ سے بھی کوئی لوگ ملاقات ہوئی آپ کے ساتھ؟ سر میری کسی کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی. میں آپ کو اپنے ذاتی اگر بتاؤں تو نہ مجھے کوئی فون آیا, نہ کوئی تھریٹ آیا, نہ کوئی دھمکی آئی ہے, نہ میرے کوئی کسی کو فون کیا, نہ میرے کے ساتھ کسی ملاقات ہوئی ہے. ویری اسٹریٹ فارورڈ پروسیڈنگ ان ڈیموکریسی لائک دا ریسٹ آف دا ورلڈ. تھینک یو.